جہاں پر بھی غلامی حضرت احمد رضا آیا, جہاں پر بھی غلامی حضرت احمد رضا آیا, لیکن سارے لوگوں کی آواز جب ہمارے کان تک آ جائے گی تو مندر کا حسن بڑھ جائے گا, ہر ایک اندازہ آ جائے گا. آج آپ لوگ اسی دنیا دار کی محبت میں مجبور ہو کر کے نہیں بلکہ اللہ والے کی محبت مسکر ہوتے بیٹھے. دوبارہ سلام کر رہا ہوں اور یہ اندازہ لگا رہا ہوں کہ محبت رسول کے لیے پر کتنا زیادہ تیز ہے, کون کس حال میں بیٹھا ہے, سننے کے موڈ میں یا سننے کے موڈ میں ہے. دوبارہ سلام کر رہا ہوں, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. خدا کا نام لے کر ہر کام کا آغاز کرتا ہوں, خدا کا نام لے کر ہر کام کا آغاز کرتا ہوں, اسی پر ہے بھروسہ, پر اسی پر ناز کرتا ہوں. شرط کو میں کے پرواز کر رہا ہوں, میں جنہوں نے عشق کو ہمراز کر رہا ہوں, میں الہی میری عقیدت کی آبرو رکھنا تیری حنا سے آواز کر رہا ہوں. میں الحمد للہ, الحمد للہ و کفا, من کان نبی و علی الطیبین الطاہرین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی, یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. آمنت بالله, صدق الله العلی العظیم, وبلغنا رسوله النبی الامین المبین المتین المدین الکریم, ونحن على ذلك من الشاهدین والشاکرین, والحمد لله رب العالمین. آئیے حضرات اور آپ سب سے پہلے گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا حضور مالک پیروبر نمتینا کوثر, رسول رسول پیغمبر پیغمبر, اللہ کے محبوب حق کے مقبول, جانار محبوب یعنی کہ احمد مصطفیٰ, پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ کے حدیے دور کے پاک بردبہ سے پڑھیں جانتے ہیں. الحمد للہ ہر سال سرکار شوقوں کے ساتھ منایا جاتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ سبھی حضرات کو اچھی طرح سے معلوم ہے آج کی سبزی محبت میں شہزادہ رسول گلشن زہرا کے بہتے ہوئے پھول, شہزادہ رسول گلشن زہرا کے بہتے ہوئے پھول, تیرے طریقت رہبر شریعت کا پکڑے پھول, حضرت علامہ شاہ سیدی سہیل ملت نامی سمیت نشین خان کا ایک آدیہ و آدیہ جو گلزار شریف کی سرزمی سے کچھ ہی دیر میں تشریف لانے والے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ تمام طلبہ اکرام نماز اکرام اور طلبہ اکرام نے میرے پاس کو تشریف فرما ہے, بس کہیں پر وعدہ کر دی حضرت علامہ مفتی فرزت صاحب اللہ اور وہیں پر حضرت علامہ مولانا عامر حقانی صاحب اللہ اور زندگی پیاری ہے جسے اسے جینا دے دے, مجھے مرنے کے لیے شہر مدینہ دے دے, زندگی پیاری ہے جسے اسے جینا دے دے, مجھے مرنے کے لیے شہر مدینہ دے دے, اور خاک میں مر کر مدینے کے میں ہو جاؤں گا پاک. سارے لوگ مسکرا کر سے بولو سبحان اللہ, خاک میں مر کر مدینے کی میں ہو جاؤں گا پاک, مجھ سے ناپاک کو پاکی کا قرینہ دے دے, خاک میں مر کر مدینے کی میں ہو جاؤں گا پاک, مجھ سے ناپاک کو پاکی کا قرینہ دے دے. اور حضرات جو ادھر ادھر پہن رہے ہیں یا اپنے کاموں میں شامل ہیں, اگر واقعی تھوڑے بھی ذمہ دار ہوں گے تو محفل میں ضرور
प्यारे कितने किरदार से बढ़कर कोई किरदार नहीं है या रसूल अल्लाह, तेरे किरदार से बढ़कर कोई किरदार नहीं है और जब भी चीतली हाथ में तलवार नहीं है, तेरे किरदार से बढ़कर कोई किरदार नहीं है, जब भी चीतली और हाथ में तलवार नहीं है और बजमे बजमे सरकार में तुम चाहो उधर से आओ, बजमे सरकार में तुम चाहो उधर से आओ, ये वो जन्नत है जिसकी कोई दीवार नहीं है, बजमे सरकार में तुम चाहो उधर से आओ, ये वो जन्नत है जिसकी कोई दीवार नहीं है। हजरात जो बड़े बड़े हैं आगे आना माशाल्लाह बड़ा अच्छा होगा, छोटे पीछे हो जाएगा। आप लोग करते हैं तो आप लोग बहुत तेजी के साथ आगे आ जाए, बहुत ही जल्द मेरे रजा की वसीयत से हो गया साबित, मेरे रजा का वो दूर करते हैं।